لائٹ فیل کرتے ہیں تو آپ نے وہ رائزر جس سے پکڑ کے آپ نے پل کر کے رن کر کے انفلیٹ کیا تھا اس کو آپ نے چھوڑ دینا. آپ کے ہاتھ میں صرف بریک لائن رہے گی, جو آپ کا اسٹیئرنگ ہے وہ رہے گا. اوکے, بریک رننگ آدمی, جو ہی آپ بریک فل لگائیں گے, بریک لگا ہی رکھنی ہے, آپ کے پاؤں زمین پہ لگیں گے, آپ نے ایک دو اسٹیپس آگے لینے ہیں تاکہ آپ کا پیراشوٹ پیچھے بیک ورڈ فال ہو جائے. پروسیس ہے اس کا ایک, کہ آپ اے لائن اوپر والی پکڑ کے دونوں ہاتھ سے آپ اس کو فارورڈ زور لگائیں گے, ٹھیک ہے نا. آپ نے بازوؤں کو یوں کھینچنا نہیں. ابھی لائنوں کے اوپر ایک پریشر آئے گا, جس کی سسپینشن لائنز ہیں ان کے اوپر ایک سٹرچ آئے گا, اور اس کے بعد وہ پیراشوٹ آپ کا انفلیٹ ہونا شروع ہو جائے گا. ابھی گراؤنڈ پریکٹس میں ویٹ آپ کا زمین پہ ٹچ ہو رہا ہے, تو مے بی آپ کا تھوڑا سا رائٹ اور لیفٹ پیراشوٹ جائے گا. اگر آپ کا لیفٹ جا رہا ہے, رائٹ پہ ایک ہولڈ کریں گے, اس کے نیچے جائیں گے تو سیدھا دیکھو واپس. یہ اس کو بیلنس کرنے کا طریقہ ہے. رننگ جی نمبر دو, جب گلائیڈر اوپر جا رہا ہوتا ہے تو پھر ہاتھ اوپر, ٹھیک. نمبر تین تو بریک لگانا. ویری گڈ, یہ تین چیزیں یاد رکھیں. ٹھیک ہے, جانے دو, ڈرنا نہیں ہے. ویری نائس, ہلکی سی رائٹ پلیٹ, ہلکی سی رائٹ پلیٹ.